سکینہ کو یہ دفنائے تو کیسے، مجبور ہے بے کس ہے گرفتار ہے بھائی، زندہ میں سکینہ کو یہ دفنائے تو کیسے، مجبور ہے بے کس ہے گرفتار ہے بھائی، زندہ میں سکینہ کو یہ دفنائے تو کیسے، مجبور ہے بے کس ہے گرفتار ہے بھائی، زندہ میں سکینہ کو یہ دفنائے تو کیسے، اے آزاد سلاسل سے یہ ہو پائے تو کیسے، سلاسل سے یہ ہو پائے تو کیسے، آزاد سلاسل سے یہ ہو پائے تو کیسے، ردا قبر یہ تنہائی سے لے جائے تو کیسے، مجبور ہیں بے کس ہے گرفتار ہے بھائی، زندہ میں سکینہ کو یہ دفنائے تو کیسے، اے آزاد سلاسل سے یہ ہو پائے تو کیسے، آزاد سلاسل سے یہ ہو پائے تو کیسے، اے آزاد سلاسل سے یہ ہو پائے تو کیسے، آزاد سلاسل سے یہ ہو پائے تو کیسے، اے تا قبر یہ تنہائی سے لے جائے تو کیسے، فرمائیں گے بطور خاص، گرفتار ہے بھائی زندہ میں سکینہ کو یہ دفنائے تو کیسے، رو کر کہا عابد نے کتابت نہیں تن میں، زخموں سے رواں خون ہے نکاہت ہے بدن میں، اکیلا بھائی جنازے کو اٹھا ہے زینب کلثوم کے بازو بھی رسن میں، مصروف ہے سیدانیا سب رنجو محن میں، اکیلا بھائی جنازے کو اٹھائے کیسے، اے یہ عالم غربت میں کفن لائے تو کیسے، کفن لائے تو کیسے، عالم غربت میں کفن لائے تو کیسے، اے کرتا یہ کوئی دوسرا پہنائے تو کیسے، مجبور ملاحظہ فرمائیں گے بطور خاص، ایک ایک بن پر توجہ، ایک بھائی کی مجبوری بیان فرمانے، گودی میں سکینہ کو سنبھالا نہیں جاتا، سجاد سے خاطر کو اٹھایا نہیں جاتا، اکیلا بھائی جنازے کو اٹھائے کیسے، اے لاشا بلا حد میں یہ اتارا نہیں جاتا، تربت میں یتیم ماں کو چھپا یا نہیں جاتا، اکیلا بھائی جنازے کو اٹھائے کیسے، اے مغموم کلیجے کو یہ سمجھائے تو کیسے، مغموم کلیجے کو یہ سمجھائے تو کیسے، اے اس حال میں بیمار سکون پائے تو کیسے، سکتا نہیں غسل تیمم یہ کرے گا، کرتا جو اتارے گا لہو اس کا بہے گا، اکیلا بھائی جنازے کو اٹھائے کیسے، زخموں سے یوں ملبوں سے کوہن لپٹا رہے گا، پردیس میں ہرگز نہ کفن اس کو ملے گا،
ایک بند مومنین بطور خاص مدت سے ہر ایک ظلم یہ کرتا ہے گوارا اے شاہ نجف آ کے دو عابد کو سہارا اکیلا بھائی جنازے کو اٹھائے کیسے اے سجاد کے ہونٹوں پہ ہے بس نام تمہارا زینب نے یہی کہہ کے ہے بابا کو پکارا اکیلا بھائی جنازے کو اٹھائے کیسے اے قیدی کے لیے کوئی دوا آئے تو کیسے زنجیر میں جکڑا ہے صبر نا بھی ہے مشکل پاؤں میں بہت زخم ہے چلنا بھی ہے مشکل اکیلا بھائی جنازے کو اٹھائے کیسے اے میت کو لیے ہاتھ پہ اٹھنا بھی ہے مشکل تدفین کو اس حال میں کرنا بھی ہے مشکل اکیلا بھائی جنازے کو اٹھائے کیسے اے یہ مسئلہ زندان میں سلجھائے تو کیسے فرمائیں گے بطور خاص ایک ایک من تارے بھائی زندہ میں سکینہ کو یہ دفنائے تو کیسے کرتی نہیں شبیر کے سر سے یہ بیان کیوں ہے اہل حرم کر کے یہی نوحہ کنا کیوں اکیلا بھائی خاموش ہے معصوم سکینہ کی زبان کیوں آثار ہے غم کے رخ عابد پہ آیا کیوں اکیلا بھائی جنازے کو اٹھائے کیسے اے چلتی نہیں سانسیں اسے بہلائے تو کیسے سمجھائے تو کیسے مجبور ہے بے کس ہے گرفتار ملاحظہ فرمائیں گے بطور خاص زندہ میں سکینہ کو یہ دفنائے تو کیسے کھل پائے نہیں قفل سلاخوں کے ابھی تک ہے سلسلے ظالم کی جفاؤں کے ابھی تک اکیلا رخسار پہ ہے نیل تماچوں کے ابھی تک بچی کے ہر زخم ہے کانوں کے ابھی تک اکیلا بھائی جنازے کو اٹھائے کیسے اے بن دے یہ ستم گار سے دلوائے تو کیسے فرمائیں گے بطور خاص زندہ میں سکینہ کو یہ دفنائے تو کیسے کس طرح سہے عابد بھی مار اذیہ پوری نہیں کر سکتا بہن کی یہ وصیت اکیلا بھائی جنازے کو اٹھائے
نہیں پر بھی امام رہ جائے گی سجاد کے سینے میں یہ حسرت اکیلا بھائی جنازے کو اٹھائے کیسے اے الفاظ یتیمہ کے یہ دہرائے تو کیسے لب پر یہ سکینہ کے سخن لائے تو کیسے مجبور ہے ملاحظہ فرمائیں گے بطور خاص یہ بڑا آغوش میں زینب ہے لیے تشنا دہن کو زخمی کیا ظالم نے سکینہ کے بدن کو اکیلا بھائی جنازے اٹھائے کرتی بہت یاد یہ نانا کے وطن کو لے گود میں کس طرح بیمار بہن کو اکیلا سجاد بدھے ہاتھ سے پھیلائے تو کیسے سجاد بدھے ہاتھ کو پھیلائے تو کیسے کیا پیار باہر سے ہے یہ دکھلائے تو کیسے سلاسل سے یہ ہو پائے تو کیسے آزاد سلاسل سے یہ ہو پائے تو کیسے ادا قبر یہ تنہائی سے لے جائے تو کیسے ملاحظہ فرمائیں گے بطور خاص یہ بن سہتی تھی یتیمہ جو ستم گر کی جفا کو دیتی تھی صدا رو کے سہے کرب و بلا کو اکیلا بھائی جنازے کو اٹھائے کیسے زندہ میں ترستی رہی جو آب و غذا کو کر کر کے وہ فریاد بلا تیتھی چچا کو اکیلا بھائی جنازے کو اٹھائے کیسے غازی کو خبر موت کی پہنچائے تو کیسے غازی کو خبر موت کی پہنچائے تو کیسے ساحل سے یہ عباس کو بلوائے تو کیسے فرمائیں گے بطور خاص اب عون محمد ہے نہ قاسم ہے نہ اکبر لوٹا گیا پردیس میں زہرا کا بھرا گھر اکیلا بھائی جنازے کو اٹھائے کیسے حلقوم پہ سرور کے چلا شمر کا خنجر ہے سامنے عابد کے پڑی میت خار اکیلا بھائی جنازے کو اٹھائے کیسے اے ہے ہتھکڑی ہاتھوں میں یہ کٹوائے تو کیسے تدفین کے ارکان بجا لائے تو کیسے آخری بن ملاحظہ فرمائیں گے بطور خاص تارے بھائی زندہ میں سکینہ کو یہ دفنائے تو کیسے ننی سی لحد بن گئی زندان میں جس دم سیدانیاں کرنے لگی مظلوم کا ماتم اکیلا بھائی جنازے
زخموں کی اذیت بھی نہیں ہوتی ابھی کم، کوئی نہیں اپنا جو رکھے زخم پہ مرہم، اکیلا بھائی جنازے کو اٹھائے کیسے، اے آنکھوں سے لہو بہتا ہے دیکھ لائے تو کیسے، عشقوں کو یہ تربت پہ بھی برسائے تو کیسے، جہاں جہاں مختہ ملاحظہ فرمانے مومنین، جاوید کھڑی ہے در زندہ پہ سواری، یثرب کی طرف جانے لگی کالی اماری، اکیلا بھائی جنازے کو اٹھائے کیسے، تربت پہ سکینہ کے ہوئی گری اوزاری، بیمار کے ہونٹوں سے یہی بین ہے جاری، اکیلا بھائی جنازے کو اٹھائے کیسے، اے بھائی مدینہ تجھے لے جائے تو کیسے، بھائی مدینہ تجھے لے جائے تو کیسے، اے بھائی مدینہ تجھے لے جائے تو کیسے، انجمن انصار حسینی قدیم مبارک پور اعظم گڑھ، اور اس کے بعد انجمن رضویہ حسن پور سلطان پور، انجمن رضویہ حسن پور اسٹیٹ سلطان پور سے گزارش ہے، اس کے بعد وہ ماتمی کرسی کے لیے آمادہ رہیں گے۔ خصوصی پرساد اور ماتم اپنی پیاسی آل کا لو پرسا فاطمہ، اپنی پیاسی آل کا لو پرسا فاطمہ، لو پرسا فاطمہ،
انجمن انصار حسینی قدیم مبارک پور جس سے دل خراش اور دل سوز دعوت پیش کیا